सफेद चमड़ी में, और एक बात आपको बताऊं, सफेद चमड़ी खूबसूरती नहीं होती, याद रखना। अगर सफेद चमड़ी खूबसूरती होती तो बर्तानिया के अंग्रेज खूबसूरत होते ना, अमेरिका के गोरे खूबसूरत होते, लेकिन कैसी बदबू आती उनके जिस्म से। अगर वो लोग खुशबू ना लगाएं तो आप उनके पास बैठ ना सके। कभी फ्लाइट में उनके पास बैठने का इत्तेफाक होता है तो आप, मैं किसी को हिकारत की नजर से नहीं देख रहा हूं, नफरत की नजर से, चमड़ी सफेद है लेकिन जिस्म की बदबू देखें और भी मामला देखें तो याद रखें, सफेद चमड़ी सब कुछ नहीं होती। बहनों से भी कहता हूं, आजकल बच्चियों का मिजाज सीरियल देखकर, फिल्में देख के बदल रहा है। शादी हो रही है, पसंद की शादी, हम अपनी मर्जी से करें, और माँ बाप कहे नहीं बेटी हमने ढूंढना है, तुम्हें क्या, तुम्हें रहना है। लड़के कहते तुम्हें रहना है। मैं कौम की बच्चियों से और नौजवानों से कहता हूं, याद रखना, अगर माँ बाप का दिल दुखा करके हज को जाओ तो अल्लाह हज कबूल नहीं करता। माँ बाप का दिल दुखाकर मस्जिद में नमाज पढ़ने जाओ तो अल्लाह नमाजें तुम्हारी कबूल नहीं करता। तो जब माँ बाप का दिल दुखा के मस्जिद जाओ वो कबूल नहीं, अल्लाह का घर जाओ काबा वो कबूल नहीं, तो अगर तुम माँ बाप का दिल दुखा के शादियां करोगे तो क्या अल्लाह तुम्हारी शादी में बरकत देगा? अल्लाह तुम्हारी शादी में खुशियां देगा? और अपनी कौम की बेटियों से और आपसे कहता हूं, चंद लम्हों के लिए अपने बच्चों की खुशियों को बर्बाद मत करो, अपने बच्चों की खुशियों को तबाह मत करो। आज भाग कर शादी करोगे, भगा के शादी करोगे, लव मैरिज करोगे, जब 18 साल के बाद तुम्हारी बेटी बड़ी हो जाएगी, उसको अच्छे घराने का रिश्ता नहीं आएगा, लोग कहेंगे इसकी माँ ने तो भाग के शादी की थी, अच्छे घराने के रिश्ते आना मुश्किल हो जाएंगे, इसके बाप ने तो भाग के शादी की थी। याद रखना, अपनी चंद लम्हों की खुशी के लिए अपने बच्चों का मुस्तकबिल बर्बाद न करो। तुम्हारे बच्चे स्कूल जाएंगे, मदरसा जाएंगे, इज्जत की जगह बैठेंगे, लोग इशारा करके कहेंगे वो बैठा है ना, बड़ा इज्जतदार बना है, इसके माँ बाप ने तो भाग के शादी की थी। हमारा अकीदा है, तकदीर पर हमारा ईमान है, जो बीवी जिसके मुकद्दर में लिख दी गई है वो उसी को मिलनी है, उसको कोई नहीं लेकर के जाएगा। जिसका निकाह जिसके साथ लिख दिया गया है अल्लाह उसी के साथ करवाएगा। इसलिए भागने भगाने की क्या है, भागे भगाए वो जिसका तकदीर पे ईमान नहीं है। अरे नादान, कभी इस एतबार से सूरह यूसुफ को पढ़ा, क्या नबी भी कुएं में डाला जाता है? क्या नबी भी बाजार में बेचा जाता है? क्या नबी भी कभी बाजार में बिकता है? आखिर ये सारे प्रोसीजर क्यों हुए? वजह ये थी, सारी बातें अपनी जगह, सारी चीजों की हकीकत तस्लीम है, लेकिन ज़लीखा यूसुफ के मुकद्दर में लिख दी गई थी। हजरत यूसुफ शाम में थे, ज़लीखा यमन के करीब थी। ज़लीखा को शादी करवा के मिस्र लाया जाता है और यूसुफ को कुएं में डलवा के मिस्र लाकर बाजार में बिकवाया जाता है। और अजीज मिस्र के घर में दोनों की मुलाकात करा दी जाती है। कुदरत बता रही है, अगर हम मिलाना चाहे तो मशरिक और मगरिब के फासले यूं खत्म कर दिया है। अल्लाह की कुदरत पे यकीन करो, मुकद्दर पर, तकदीर पर यकीन करो। आप जानते हैं, अच्छा अजीज मिस्र के मुकद्दर में ज़लीखा नहीं थी, तवज्जो करना ये बात खास, मिस्र के बादशाह के मुकद्दर में ज़लीखा नहीं थी, जिस तरह से यूसुफ के मुकद्दर में थी। निकाह के बाद भी जब अजीज मिस्र रात को ज़लीखा के करीब आती, अजीज मिस्र थोड़ा बस बात खत्म हो रही भैया, छोड़ खड़े रहने दो, अब जगह नहीं बैठेंगे, कहा सुन लो, बहुत अच्छी बात हो रही है। उनको जुलेखा भी कहते हैं लेकिन ज़लीखा भी कहते हैं, कह सकते हैं, लेकिन मैं इसमें उलझाऊंगा नहीं। तो क्या अर्ज कर रहा था, अजीज मिस्र का बादशाह निकाह हो गया ज़लीखा के साथ, रात को हजरत ज़लीखा के करीब आना चाहता तो उनको हटा दिया जाता, और एक जिन्नी ज़लीखा के हम शक्ल उसके साथ रात गुजारती थी। क्या पता चला, अगर अल्लाह यूसुफ के लिए ज़लीखा को मुंतखब कर ले तो मिस्र के बादशाह के निकाह में आने के बाद भी वो हाथ नहीं लगा सकता, क्योंकि ज़लीखा हज़रत यूसुफ के लिए मखसूस है। कुरान में कसस, कुरान कहानी किस्से की किताब नहीं है, ये कसस इबरत के लिए बयान हुए हैं, कुछ सीखने के लिए बयान हुए। फिर जल्दी क्यों मचाते हो? ये न देखा कि हजरत यूसुफ को ज़लीखा से कैसे मिलाया, और फिर देखो हजरत सुलेमान और बिल्किस को कैसे मिलाया।
پرندہ چھوٹا سا پرندہ جسے حدود کہتے ہیں، چھٹاک بھر کا پرندہ ہوتا ہے. دیکھو بلقیس اپنی زندگی گزار رہی، سلیمان علیہ السلام اپنی زندگی گزار رہے، بظاہر دونوں کو ایک دوسرے کے متعلق، بظاہر ایک دوسرے کے متعلق اللہ اکبر، اللہ رب العزت نے دونوں سے پردے نہیں اٹھائے ان کی معلومات سے. تو کیا ہوا؟ اللہ اللہ ہدہد آیا اور وہ آ کر کے کہتا ہے، حضرت سلیمان کے لشکر میں تو پرندے بھی تھے، جن بھی تھے، اور جو وہ انسان بھی تھے، سب کو کھلاتے تھے. ہدہد غائب تھا. آپ نے غصے میں کہا وہ بغیر اجازت گیا کیسے؟ میں اس کو ذبح کر، غصے میں کہا ذبح کر دوں گا، اور ذبح سے ایک ہی صورت میں بچ سکتا ہے، اگر کوئی اچھی خبر لائے گا تو چھوڑ دوں گا. ہدہد آیا، کہا تو کہاں غائب تھا؟ تو اس نے کہا کہ میں تو ایسی جگہ سے آ رہا ہوں، ایک عورت جو ہے ان پہ حکومت کرتی ہے، ملکہ سبا. تو آپ نے فرمایا میرا پیغام لے کر کے جا. دیکھا کیسے ملاتا ہے اللہ، کیسے ملاتا ہے اللہ. اور پھر آپ جانتے ہیں تفصیل ہے، حالانکہ ٹائم مکمل ہو رہا ہے لیکن صرف اشارہ دے رہا ہوں اللہ کیسے ملاتا ہے. حضرت سلیمان نے خط لکھا، بسم اللہ سے شروع کیا اور فرمایا ہمارے پاس آؤ، ہماری دعوت قبول کرو ورنہ لڑنے کے لیے تیار ہو. وہ بہت ہوشیار خاتون، بعض عورتیں اتنی ہوشیار ہوتی کہ مرد پیچھے رہ جاتے. ٹھیک، وہ ملکہ سبا تھی نا حضرت بلقیس، اس نے اپنے وزیروں سے، ندیموں سے مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ ہم لڑیں گے، چلو لڑتے ہیں. اس نے کہا نہیں، لڑنا نہیں. حضرت بلقیس نے کہا جب بادشاہ لوگ حملہ کرتے ہیں بستیاں تباہ کر دیتے ہیں، سورہ نمل کے اندر اس کا ذکر ہے. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وہ اس کا اور اشارہ سورہ ہود کے اندر بھی دیا ہے. اسی طریقے سے اور بھی صورتوں میں کہیں اجمال ہے کہیں تفصیل ہے، لیکن سورہ نمل میں اس کا ذکر تفصیل کے ساتھ. تو کہا کہ سورہ سبا میں بھی اس کا تذکرہ ہے، جو میں عرض کر رہا ہوں اس کا خلاصہ پیش کر رہا ہوں. کہا کہ بادشاہ لوگ جب بستی پہ حملہ کرتے تو بستی کو برباد کر دیتے، ویران کر دیتے ہیں. ایک کام کرتے ہیں، توجہ کرنا، ہم ان کو تحفہ بھیجیں گے اور بولیں گے کہ ہم اسلام قبول نہیں کرتے، تحفہ لے لو. اگر وہ بادشاہ ہوگا تو تحفہ قبول کرے گا، اور اگر نبی ہوگا تو تحفہ نہیں لے گا، وہ تو ایمان ہی چاہے گا. پہچان یہ ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کتنے تحفے دے، سونے، ہیرے، جواہرات، مشک، کافور، ریشم، بہت کچھ تھا، کنیزیں، غلام سب دیے. تو سب واپس کر دیا، یہ لے جاؤ، ہمیں یہ نہیں چاہیے، اسلام چاہیے. اسلام سمجھ گئی کہ نبی ہے. پھر وہ آئی تو دراصل مفسرین لکھتے ہیں کہ بلقیس کے ماں جنات میں سے تھی اور باپ انسان میں سے تھے، یا اس کا الٹ، الگ الگ لکھی گئی ہے تاریخ. اسی لیے حضرت بلقیس کے جو پیر تھے وہ انسانوں کی طرح نہیں تھے. یہ میں تفسیر بیان کر رہا ہوں، مفسرین نے کہاں تک انصاف کیا ہے آپ ادھر تحقیق کر لیں. تو ان کے جو پیر تھے وہ انسانوں کی طرح نہیں بلکہ مختلف تھے، کیونکہ دونوں میں سے کوئی ایک معاملہ الگ تھا. تو وہ اپنے پیروں کو ڈھک کے رکھتی تھی اور ان کا تخت بہت بڑا تھا، 7 کمروں میں قید کر کے رکھتی تھی وہ. تو جب چلی نا تو تخت پہ بڑا ناز تھا. تو سلیمان علیہ السلام کو حدود نے بتایا کہ وہ تخت بلقیس بہت بڑا ہے، 40 گز اس کی چوڑائی بتائی جاتی ہے اور 80 گز اس کی لمبائی بتائی جاتی ہے، اور سونے ہیرے جواہرات اس میں ٹکے ہوئے تھے، اور اس پہ وہ ملکہ سبا بیٹھتی تھی. حدود نے بتایا بہت بڑا تخت ہے اس کا، حالانکہ آپ کا تخت ہوا میں اڑتا تھا. حدود نے کہا کہ بڑا تخت ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی میٹنگ لی محفل میں، فرمایا کہ تخت بلقیس کون لائے گا؟ آپ نے معجزہ بتانا چاہا، کون لائے گا؟ تو عفریت، ایک جن وہ کھڑا ہوا. عفریت نے کہا میں لاؤں گا. کہا کتنے وقت میں؟ کہا آپ کی محفل ختم ہونے سے پہلے پہلے میں لے آؤں گا. آپ کی محفل شروع ہوتی تھی طلوع آفتاب کے وقت اور زوال سے پہلے پہلے محفل ختم ہوتی تھی، یعنی آدھا دن کا ٹائم عفریت نے لیا کہ مجھے آدھے دن میں وہ تخت لے آؤں گا. حضرت سلیمان ہے ملک شام میں، تخت بلقیس ہے یمن میں، اور کہتا ہے میں آدھے دن میں محفل ختم ہونے سے پہلے لے آؤں گا. آپ نے فرمایا دیر ہوگی، اتنی تاخیر نہیں چاہیے. تو آپ کے امتیوں میں سے ایک ولی تھے، آپ کے وزیر حضرت آصف،
انہوں نے کہا حضور میں لاؤں گا. تم کب لاؤ گے؟ کہا آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا. قرآن کی تفسیر ابن عباس سے لے کر صاحب نعیمی تک سب نے یہی لکھا، کیا؟ پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا. اب آپ سے بات پوچھتا ہوں، آصف یہ نہیں کہہ رہے ہیں محل کا ایڈریس کیا ہے، گلی کیا ہے، کہاں سے لانا ہے. اچھا شام سے یمن جانے میں ٹائم تو لگے گا، آنے میں ٹائم تو لگے گا. اس کا مطلب ولی کو آنے جانے کا میٹر ہی نہیں ہے. ولی کو بھی پلک کب جھپکتی ہے، پلک جھپکنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے. لوگ ہم سے کہتے ہیں یہ اڑیسہ میں بیٹھ کے یا غوث المدد کہتے ہو یا خواجہ المدد کہتے ہو، بغداد اتنی دور ہے، اجمیر شریف اتنی دور ہے، کلیہ شریف اتنی دور ہے، اور پھر بغداد وہاں بغداد معلیٰ ادھر، تمہاری گلی ادھر. عبد القادر صاحب کو کیسے پتا کہ تمہاری گلی یہ، تمہارا محلہ یہ، تمہارا کوچہ یہ؟ ہم کہتے ہیں نادان، یہ گلی کوچوں کی بات تو گلی محلے والا کرتا ہے. آصف ابن برقیہ نے پوچھا گلی کون سی ہے، محلہ کون سا ہے، محل کون سا ہے، علاقہ کون سا ہے؟ کہا پلک جھپکتے لاؤں گا. اور پلک جھپکتے ہی تخت بلقیس لا کر کے رکھ دیا. حضرت سلیمان نے کہا ہاذا من فضل ربی، میرے غلاموں میں ایسے بھی غلام ہے، اللہ یہ تیرا فضل ہے. جب حضرت آصف کا امت، جو حضرت سلیمان کو امت دی، آصف پلک جھپکتے شام میں بیٹھے بیٹھے یمن سے تخت لا کے پیش کر سکتا ہے. وہ سلیمان کے بیٹے نہیں تھے، امتی تھے. جب سلیمان کی امت کے ولی کا پاور بنا ہے تو جو غوث اعظم امت محمدیہ میں ولی بھی ہو اور نبی کا لاڈلا بیٹا بھی ہو، ان کی قیامت کا عالم کیا ہوگا، ان کی قوت کا عالم کیا ہوگا، کیا قوت اور طاقت ہوگی. لوگ کہتے ہیں یہ تم نے کہاں سے کرامت نکالی. ہم کہتے ہیں قرآن سے ایسے ہی موتی نکلتے ہیں، قرآن سے ایسے ہی موتی نکلتے ہیں. مچھیروں کو کیا کام سمندر میں موتی ڈھونڈنے کا، وہ تو مچھلیوں پر ہی اکتفا کر لیتے ہیں. جو گواس ہوتے ہیں وہ سمندر سے موتی نکال کر کے لاتے ہیں. مچھیرا تو کیکڑے اور مچھلیوں پر ہی خوش ہوتے ہیں. او مچھیروں، تمہیں قرآن کے سمندر سے کیا کام؟ یہ کام تو امام اعظم ابو حنیفہ کا ہے، یہ کام تو امام شافعی کا ہے، یہ کام تو امام احمد ابن حنبل کا ہے، یہ کام تو علامہ راضی کا ہے، غزالی کا ہے، قرطبی کا ہے، یہ کام تو اللہ اکبر سید محمود آلوسی کا ہے، اور یہ کام 14ویں صدی میں میرے امام اہل سنت کا ہے. تو تخت بلقیس لا کر ان کے آنے سے پہلے، دیکھو پلک کے جھپکنے سے پہلے تخت بلقیس آ گیا. میں اس کی طرف میرا عنوان وہ ہے ہی نہیں، لیکن پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت بلقیس کو سرنڈر کرنا چاہا. ایک تو تخت رکھوا دیا، دوسرا تخت اور فوج کے درمیان جہاں بیٹھے تھے وہاں کانچ کے فرش بچھا دی. ان کے لیے کیا مشکل تھا، جو جنات سے بیت المقدس بنوا سکتے ہیں ان کے لیے کیا مشکل تھا. تو کانچ کے فرش اور نیچے پانی ڈلوا دیا، مچھلی ڈلوا دی. آپ نے کہا کہ یہ ہے بڑی عقل مند، لیکن ہے تو عورت ہی نا. تو آپ نے اسی لیے بلور کے یعنی شیشے کے کانچ لگوا دیے، نیچے پانی تھا، مچھلیاں چل رہی تھی. جیسے وہ آئی حضرت سلیمان پہ نظر پڑی علیہ السلام تو جلوہ سلیمان دیکھتی رہ گئی. اب سلیمان علیہ السلام کے قریب جانا ہے اور اپنا تخت بھی دیکھا تو حیران رہ گئی. تو ان کو یوں لگا اس جلوے میں گم تھی کہ یہ پانی ہے، کیونکہ کانچ پر توجہ نہیں گئی، کیونکہ جلوہ سلیمان سے ہر نبی خوبصورت ہوتا ہے میرے بھائی. اللہ نے ہر نبی کو خوبصورت بنایا ہے. یہ اور بات ہے کہ سب کا حسن اگر کہیں جمع ہوتا ہے تو اسے آمنہ کا لال کہتے ہیں. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دعا نہیں. میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں. وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. فصاح عرب کے بڑے بڑے تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. تو پھر کروں تیرے نام پہ جا فدا، نہ بس ایک جا تو جہاں فدا، تو جہاں سے بھی نہیں جی بھلا کروں کیا کروڑوں جہاں میں.
हजरत सुलेमान थे बड़े खूबसूरत, बहुत खूबसूरत थे। तो जब सुलेमान इतने खूबसूरत थे तो जाने सुलेमान की हुस्न का आलम क्या होगा। मेरा उन्वान वो भी नहीं आज, लेकिन तवज्जो करे बात जल्दी जल्दी। तो हजरत बिल्किस ने देखा कि पानी है, बिल्लोर पर नजर न पड़ी तो अपने कपड़ों को उठा लिया, और कपड़ों को उठा लिया तो उस वक्त कपड़े उठाए, पैर नजर आ गए, और कदम बढ़ाए, समझी के पानी है, समझी के पानी है। तो जब पैर रखा तो पानी नहीं बल्कि कांच था, शर्मा गई और ख्याल हुआ कि मैं बहुत कुछ हूं लेकिन हूं औरत। इससे औरत का मर्तबा घटता नहीं है, लेकिन ये जरूर पता चलता है अल्लाह की तकसीम है। अल्लाह ने जिसको जितनी चाहा अक्ल दी, जितनी चाहा अल्लाह ने सोच दी, जितनी चाह सलाहियत दी। कौम की बेटियों से कहता हूं, औरत हो आपको इसका एहसास रहना चाहिए, लेकिन तुम हकीर नहीं हो, इसलिए कि हमारे मजहब में औरत को जो मकाम मिला है वो किसी और ने क्या दिया होगा। अगर औरत बच्ची की शक्ल में तो माँ बाप के लिए जन्नत है, जवान हो गई है और नेक है शौहर के लिए जन्नत है, मां बन गई है तो उसके कदमों में जन्नत है। औरत हमारे औरत क़यादत भी कर सकती है, जैसा कि शरीयत ने हुदूद मुतय्यन की उसमें रहकर। नहीं देखा करबला के काफिले की क़यादत मदीने से लेकर करबला तक इमाम हुसैन करते हैं, लेकिन जब सारे मर्द कट जाते हैं और शहीद हो जाते हैं तो करबला से वापस पूरे काफिले को इज्जत आबरू की सलामती के साथ जो पूरी क़यादत के साथ ले जाने वाली जात है, कोई मर्द नहीं है, उसे सैयदा ज़ैनब कहते हैं। जब खुतबा देने वाला कोई मर्द न रहा तो दिमश्क के दरबार में ज़ैनब ने वो खुतबा दिया है। अल्लाह अगर तुम्हें दिमश्क दिखाए तो जाकर देखना, आज भी ज़ैनब के खुतबे की हैबत दरो दीवार से टपकती नजर आ रही है। जैसे हैदर कर्रार के नाम से खैबर कांपता है, वैसे आज भी शाम का दरबार हैदर की बेटी के नाम से कांपता नजर आता है। इससे पता चला औरत सिर्फ बर्तन झाड़ू करने, घर में खातून का नाम नहीं, अगर औरत चाहे तो वो ज़ैनब का किरदार भी अदा कर सकती है। तो बहरहाल हजरत बिल्किस पहुंची और बिल इत्तेफाक सारे उलमा इस पे इत्तेफाक करते हैं कि बाद में वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बीवी बनने का शरफ पा गई। एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक सबब कौन बना? एक छोटा सा परिंदा। अगर मिलाना चाहते तो परिंदे के जरिए, और एक मुल्क से दूसरे मुल्क की बात इसलिए कर रहा हूं, वो फ्लाइट का दौर नहीं था, प्लेन का दौर नहीं था, ट्रेन का दौर नहीं था, बस का दौर नहीं था, मेरे भैया साइकिलों का दौर भी नहीं था। पैदल लोग चलते थे, खच्चरों पे घोड़ों पे चलते थे, लेकिन अल्लाह ने मिलाना चाहा तो कैसे मिलाया?